जदीद के बाजार में, यहूदियों के बाजार में चली गई। उसे कुछ सोना खरीदना था। जब सोना खरीदने के लिए जब एक गैर मुस्लिम यहूदी की दुकान सोना दिखाया, जैसी उस बच्ची ने अपना हाथ नकाब से बाहर निकाला, उस यहूदी की निगाह बच्ची के हाथों पे पड़ी। रंग देख करके फरेबता हो गया। कहने लगा कि जितना चाहे सोना ले ले, जितना चाहे जेवर ले ले, लेकिन मेरे दिल का जो अरमान है वो पूरा कर दे। इतना सुना ना, अल्लाह अकबर, वो आज की बेटी नहीं थी, वो मुस्तफा के दौर की बेटी थी। उसने जितना सोना आगे रखा था उठा के उसके मुंह पे फेंक के मारा। कहने लगी तू समझ नहीं पाया है, जो मुस्तफा के हाथ पे बिक चुके हैं वो कभी सोने पे नहीं बिका करते हैं। जो हुजूर के हाथ पे बिक गए हैं उनको सोने से नहीं खरीदा जा सकता। ये कह के जब बेटी चली है, अल्लाह अकबर, आज बेटियां टके टके के सोने की खातिर बाप की इज्जत बेच दिया करती हैं। हया कहाँ चली जाती है, बाप को रुसवा कर देती है, गैरत कहाँ डूबते मर जाया करती है। देख उस बेटी के किरदार को देख, उसने किलो भर सोने से ज्यादा नहीं, पूरी दुकान नाम करती थी। कहा जितना चाहे सोना ले जा, मगर दिल को ठंडा कर दे। उसने कहा था जिन्हें हुजूर खरीद चुके हैं अब उनका कोई खरीदार नहीं हो सकता है। ये कह के दुकान से बाहर निकली। जैसी बाहर निकली है, यहूदी आगे बड़ा, हाथ पकड़ा, झटका देकर दुकान में खींचना चाहा। आखिर बेटी थी, क्या कर पाती, औरत साथ थी, ताकत उतनी न थी, लेकिन सीने से आवाज निकली, एक सदा थी। है कोई इस बाजार में कोई गैरतदार मुसलमान जो अपनी बहन की आबरू बचा सके? और बहन की आबरू को लूटने वालों, किसी की बेटी को घर से अगवा करके ले जाकर के शान की जिंदगी गुजारने वालों, तुम्हें तो डूब के मर जाना चाहिए। तुमने दूसरे के बाप को शर्म से झुकाया है, उसके सर को तुमने गैरत की वजह से नीचा कर दिया है। तुम्हें क्या लगता है हौज़े कौसर का जाम मिलेगा अगर तुम किसी बेटी के बाप को रुसवा करोगे? तो याद रखना, फातिमा के बाबा की शफाअत तुम्हें नसीब नहीं हो सकती। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हाँ, तो लेके जा रहे हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह वाले जिनके साथ बेटियां जा रही हैं, उनके भी तो सरों पे टोपियां हैं, वो भी तो गोश्त खाने वाले हैं। अगर ये जुल्म गैरों ने किया होता तो शायद इतनी तकलीफ ना होती, मगर ये जुल्म हमारे अपनों ने किया, हमारे अपनों ने किया। वरना ये कौम तो वो कौम थी, खुदा की कसम, जो दूसरों की बेटियों की इज्जतों की हिफाजत किया करती थी। मैं वो चिराग था जो आंधियों में जलता रहा, मेरे ही घर की हवा ने बुझा दिया है मुझे। हाँ, मेरे ही घर की हवा ने बुझा दिया है मुझे। उसने कहा है कोई हुजूर का कलमा पढ़ने वाला जो बहन की इज्जत बचाए? अल्लाह अकबर। आज इज्जतें लुटती रहती है, कानों कान सबको खबर होती है किसकी बेटी कहाँ जा रही है, और महफिलों में बैठ करके तुम ठट्टे उड़ाया करते हो। खुदारा कल तेरी बेटी जब घर छोड़ के जाएगी तब तुझे पता चलेगा बाप की जिल्लत का दर्द क्या होता है। हाँ, तब पता चलेगा बाप की जिल्लत का दर्द और रुसवाई का एहसास कितना बड़ा बोझ होता है एक बाप के लिए। उसने एक आवाज दी, है कोई हुजूर का कलमा पढ़ने वाला जो इस बहन की आबरू बचाए? तो सुन, ये बाजार यहूदियों का, बस्ती पूरा मोहल्ला दुश्मनों का था। एक कलमा पढ़ने वाला सब्जी खरीद रहा था, उसने थैला वहीं छोड़ा, तलवार संभाली, उधर चला जिधर से आवाज आई थी। अल्लाह अकबर। ये थे ईमान वाले, ये थे ईमान वाले। आज बुज़दिल क्यों पैदा हो रहे हैं? उसकी वजह सिर्फ ये है कि नजरें महफूज नहीं है। हाँ, सिर्फ इसलिए कि नजरें महफूज नहीं है। उसने तलवार संभाली, उधर गया जिधर से आवाज आ रही थी। जब उस तरफ गया तो क्या देखा, यहूदी ने बच्ची का हाथ पकड़ा हुआ है। इसने जाके तलवार के दस्ते से यहूदी के हाथ पे जो वार किया तो दर्द से उसने हाथ छोड़ा। उसने बेटी का हाथ पकड़ा, कमर के पीछे कर लिया। उसने कहा तुम्हें क्या लगता है इतनी आसानी से मोहम्मद के शहर में उन्हीं के कलमा पढ़ने वाली की तुम इज्जत लूट सकते हो? उसने कहा जब तक ये भाई मौजूद है कोई मेरी बहन की तरफ आंख भी उठा के नहीं देख सकता है। मैं पूछना चाहता हूँ कौन सा रिश्ता था इस भाई का? क्या इसके खानदान की बेटी थी? क्या इसके बाप दादा से रिश्ता था? नहीं, ये रहने वाली कहाँ की, वो रहने वाला कहाँ था? लेकिन बात मुस्तफा के नाम की आ गई थी, बात बेटी की आबरू की आ गई थी। सारे रिश्ते नाते एक तरफ, बेटी की इज्जत का रिश्ता एक तरफ था। उसने बेटी को पीछे किया। उसने कहा जब तक ये भाई मौजूद है किसी में हिम्मत नहीं है जो इसकी आबरू की तरफ निगाह उठा के देख सके। अल्लाह अकबर। फिर क्या था, हजारों जब एक तनहा मुसलमान ने
سینکڑوں کے مقابلے میں تلوار نکالی ہے. یہودیوں میں شور مچ گیا کہ ایک کلمہ پڑھنے والا ہمارے بازار میں ہمیں دھمکا رہا ہے, جلدی کرو سر اڑا کے اس کا نیزے پہ اچھال دیا جائے, اس کے سر کی فٹ بال بنا دو. لیکن جانتے نہ تھے فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. اللہ اکبر. آئی یہودی, سینکڑوں تلواریں نکل آئی. ادھر تنہا مرد مجاہد ہے, ہاتھ میں تلوار نکالی. ایک یہودی آگے بڑھا, بچی کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہتا تھا. کلمہ پڑھنے والے نے تلوار نکالی, ایسا وار کیا پلک جھپکتے ہی سر کہیں تھا دھڑ کہیں تھا. جب اس کا سر کٹا تو یہ وار کی سینکڑوں تلواریں چلی. اب اس ایک اکیلے مرد مجاہد پر سینکڑوں تلواروں کے وار ہوتے رہے. یہ جھگڑا شروع ہوا تھا تقریباً آج کے دور سے 10 بجے کا وقت ہوتا, یعنی دن کا ایک حصہ گزرنے والا تھا. اس وقت سے جنگ شروع ہوئی ہے. تلوار چلتے چلتے سورج اس مقام پہ پہنچا کہ ڈھلنے لگا. جب سورج ڈھلنے لگا صبح سے شام ہو گئی. ایک مرد کو تلوار چلاتے چلاتے بازو تھک گئے, ہمت جواب دینے لگ گئی. جب بازو تھکے بچی نے دیکھا اگر یہ تلوار رک گئی تو پھر اس شہر میں میری آبرو لٹ جائے گی, اگر یہ بازو رک گئے تو پھر میری حفاظت کون کرے گا. خدا کی قسم اس نے بیٹھ کے مزار کی چادر نہیں بولی تھی, اس نے مزار کے چکر نہیں کہے تھے, بلکہ وہ جانتی تھی اگر ملے گا تو مصطفیٰ کے وسیلے سے خدا کی چوکھٹ سے ملے گا. عورت کو حیا کا حکم ہے, پردے کا حکم ہے. اس نے اسی جگہ پہ اپنے سر کو سجدے میں رکھا, رو کے کہا تھا مالک تجھے تیرے محبوب کی عزت کا واسطہ, ایک بھائی آبرو بچانے آیا ہے, اس کی عزت کی حفاظت کر, اس کے بازوؤں کو قوت دے. اے میرے مولا اگر اس شہر میں میری آبرو لٹ گئی تو دنیا قیامت تک مصطفیٰ کے مدینے کو تانا دے گی. روتے روتے اتنا جملہ کہا ہے. اس نے کہا میرے مالک ہمارے حال کی خبر ہمارے مصطفیٰ تک پہنچا دے. رو کے اس نے اتنی بات کہی تھی, خدا کی قسم اللہ کو سن لیں گے, فریاد کو پہنچیں گے. اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے. اس نے رو کے کہا تھا یا اللہ ہمارے حال کی خبر ہمارے مصطفیٰ کو پہنچا دے. ابھی اتنی بات کہی تھی کہ کمر کے پیچھے سے نعرہ تکبیر کی صدا آئی ہے. بچی نے سر اٹھا کے دیکھا تو کیا دیکھتی ہے, پیچھے پیچھے علی آ رہے ہیں, آگے آگے تیرے میرے نبی آ رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شہدائے رسول کانفرنس, شہدائے رسول کانفرنس, خاندان اہل بیت, خاندان اہل بیت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, یا حسین, یا حسین. دونوں ہاتھوں کو بلند کریے بولیے یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ہاں میں پوچھنا چاہتا ہوں اگر ہم اکیلے کھڑے ہو جاتے تھے تو ٹل نہ سکتے تھے, اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پیر شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے. اور یار دشت تو دشت ہیں, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, ہاں بحر ظلمات میں توڑا دیے گھوڑے ہم نے. ہاں آج ہماری نظروں میں انصاف نہیں رہا. خدا کے واسطے کسی کی بیٹی کو گھر سے لے کے نہ جا, کسی کے باپ کے 18 سال کی محنت میں پانی نہ پھیر. اگر شیطان بہکائے تو تجھے شیطان کی طرف نہیں جانا, تجھے تو رحمان کی طرف جانا ہے, تجھے اپنے خدا کی طرف جانا ہے. اگر چاہتے ہو اللہ تمہاری بیٹیوں کو عزتیں دے تو دوسرے کی بیٹیوں کی عزت کیا کرو. ہاں دوسرے کی بیٹیوں کی عزت کیا کرو. خدا را ان قدموں پہ نہ چلو جو قوم کو تباہی کی طرف لے جائیں, ان راستوں پہ نہ جاؤ جو ہماری نسل کو برباد کر دے. ہاں بیٹیوں کی عزت کرو. میرے حضور نے سکھایا, حاتم طائی کی پوتی لائی گئی, حضور نے چادر دے دی. کسی نے کہا حضور دشمن کی بیٹی ہے, چادر دے رہے ہیں. میرے حضور نے فرمایا چپ ہو جا, بیٹی بیٹی ہوتی ہے, چاہے کافر کی بیٹی ہو چاہے مسلمان کی بیٹی ہو. ہاں یہ ہمارا اسلام ہے. اور آج کلمہ پڑھنے والا بڑی ہنسی کے دوسرے کی بیٹیوں کی محفلوں میں باتیں بتاتا ہے. شرم آنی چاہیے, حیا آنی چاہیے. اللہ اس وقت تک تجھے موت نہیں دے گا جب تک تیری بیٹی کو تیرے سامنے اسی طرح رسوا تجھے نہ کر دے گا جیسے تو نے دوسری کی بیٹی کو رسوا کیا. اس کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں. وہ جھوٹ تو دے سکتا ہے لیکن چھوڑ نہیں سکتا. یہ یاد رکھنا, بیٹیوں کی عزت کیا کرو, کسی کی بیٹی کی عزت کو نہ اچھالو. اپنے گھر کی بیٹی سے کہو کہ بیٹی پردہ کر دے. باپ کیا نہیں کرتا بیٹی کے لیے, کیا نہیں کرتا. وہ کبھی بیٹی ہو باپ کو سمجھنا ہے تو کبھی گھر سے نکلنا ہو تو کبھی بازار میں منڈی میں جا کے دیکھو,
جن کے بال سفید ہیں، گردن جھکا کے ہاتھ میں تھیلا لے کے کھڑے ہوتے ہیں، ان سے پوچھو کون سی مجبوری نے اللہ کے بازار میں کھڑا کیا ہے؟ ایک پیٹ کی بات تھی، اکیلا آدمی تو کیسے بھی پیٹ پال لے گا، لیکن جس کے بال سفید ہو گئے پھر بھی کمر پہ ہاتھ رکھ کے بازار میں کھڑا ہے، مزدوری کے لیے آیا ہے۔ یقیناً جب پوچھو گے تو جواب یہی ہوتا ہے، مولانا میں نے بیٹوں کے بھی نکاح کر دیے، 3 بیٹیوں کے بھی نکاح کر دیے، 1 بیٹی رہ گئی ہے، اس کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں، یہ مجبوری ہے جس نے مجھے بازار میں لا کے کھڑا کیا ہے۔ ایک باپ اپنی عزت